अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। उम्मीद और दुआ है कि आप लोग खैरियत से होंगे। शुरू अल्लाह के नाम के साथ जो बहुत मेहरबान और नहायत रहम वाला है। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हमने पढ़ी थी आयत 146 तक। तो आज हम आगे से पढ़ते हैं। अल-हक़्क़ु मिन रब्बिका फ़ला तकूनन्ना मिनल मुमतरीन। ये हक है, अल-हक़्क़ु ये हक है, मिन से, रब्बिका तेरे रब की तरफ से, फ़ला तो ना तकूनन्ना तुम कभी भी ना होना, मिनल मुमतरीन इनमें से जो शक करने वाले हैं। ये तुम्हारे रब की तरफ से हक है तो तुम शक करने वालों में से कभी भी ना होना। वलिकुल्लिन और वास्ते हर एक के, विजहतुन एक सिमत है, हुवा वो, मवल्लीहा वो मुंह फेरने वाला है इसकी तरफ, फस्तबिकुल खैराती बस सबकत करो तुम नेकियों में। और वास्ते हर एक के विजहतुन और वास्ते हर एक के लिए एक सिमत है, वो इसकी तरफ मुंह फेरने वाला है, बस जो है नेकियों में जल्दी करो। यानी कि एक सिमत मुकर्रर कर दी गई है, ये हर एक के लिए है, ये उस उम्मत के लिए है जो एक बेहतरीन उम्मत के ओहदे पर फाइज कर दी गई है। और अगर फस्तबिकुल हक बस सबकत करो तुम नेकियों में, यानी कि नेकियों में सबकत करो। जितनी जल्दी अल्लाह के हुक्म को मान लिया जाए, मानना भी नेकी है। आपके अंदर खैर और हक होगा तो आप अल्लाह के हुक्म को मानेंगे, उसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए जो हुक्म नाजिल हुआ है उसको करेंगे। बस तुम जल्दी कर लो नेकियों में कि, और इसका बहुत ज़्यादा अजर है। ज़ाहिर है जो पहले पहले दीन लाए उनका कितना अजर है, ईमान लाए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उनका कितना अजर है। तो जो भी हुक्म है उसको जल्दी से हक समझकर अपना लो। आइना मा तकूनु, जहाँ कहीं मा तकूनु तुम होगे, याते ले आएगा बिकुमुल्लाहु अल्लाह जमीयन सबके। आइना मा तकूनु याती बिकुमुल्लाहु जमीयन, जहाँ कहीं भी तुम होगे अल्लाह ताला तुम सब के सब को लेके आएगा। इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर, और बेशक अल्लाह हर चीज़ पर के ऊपर कुदरत रखने वाला है। यानी कि अल्लाह से भाग के, अपने जुर्म के साथ अल्लाह से भाग नहीं सकते। आप जहाँ कहीं भी होंगे, आपकी बुरी नीयत, आपका बुरा अमल, आपकी बुरी शख्सियत, अल्लाह ताला एक दिन अल्लाह के हुजूर हाजिर होगी और हर चीज़ का सवाल जवाब होगा कि दुनिया में कोई ऐसी चीज़ नहीं है, कायनात में कोई ऐसी चीज़ नहीं है जहाँ आप अल्लाह से छुप सकें। और जहाँ भी आप छुपने की कोशिश करेंगे वो अल्लाह उस चीज़ का मालिक है और उसके ऊपर कुदरत रखने वाला है। वमिन हैसु, और जहाँ कहीं से खरज तुम निकलो, फवल्ले तो फेर लो वजह का शतरुल मस्जिदिल हराम, और जहाँ कहीं से तुम निकलो तो फेर लो अपना चेहरा मस्जिद हराम की तरफ। व इन्नहु, और बेशक वो, लल हक, अलबत्ता हक है, मिन रब्बिक तेरे रब की तरफ से, और बेशक वो हक है तेरे रब की तरफ से। यानी कितना ज़ोर दिया गया है कि किबला चेंज हो चुका है और जो चेंज हो चुका है वही हक है और ये तेरे रब की तरफ से है। अब अल्लाह के पास से जो किताब आई है, क्या उसमें कोई गलत बयानी हो सकती है? अस्तगफिरुल्लाह। लेकिन इसके बावजूद वाज़े अल्लाह की बातों के बावजूद जो है मुशरिक वही होता है जो उसमें कोई कजी और टेढ़ापन तलाश करे। वमा, और नहीं है अल्लाह बेगाफिलिन, अल्लाह गाफिल अम्मा, इससे जो तामलून तुम अमल करते हो। अल्लाह ताला रात की अंधेरे में और सुबह की रोशनी में और हर जगह तुम्हारे ऊपर जो है नज़र रखे हुए है। तुम जो करते हो उससे उसका हिसाब किताब उसके पास जा रहा है, तो वो तुमसे गाफिल बिल्कुल नहीं है। हाँ, अलबत्ता मोहलत दी गई है। वमिन है सुर, जहाँ कहीं से खरज था तुम निकलो, फवल्ले तो फेर लो वजह का अपना चेहरा शतरुल मस्जिदिल हराम, और जहाँ कहीं से तुम निकलो अपना रुख, यानी कि जहाँ भी तुम्हें नमाज की हाजत है, पेश आई है, नमाज का वक्त हो गया है, तो वहीं अपना रुख काबा शरीफ की तरफ कर लो। बार बार इस चीज़ पर जोर दिया गया। वह हैसो, और जहाँ कहीं माँ
कन तुम हो तुम फवल्लु तो फेर लो वजूहकुम अपने चेहरे को शतरहु इसकी तरफ, और जहाँ कहीं भी हो तुम तो फेर लो अपने चेहरे को इसकी तरफ, यानी कि जिस हालत में हो, हालत सफ़र में हो, घर के काम काज में हो, मस्जिद में हो, जंग में हो, जहाँ कहीं हो, जिस हालत में हो, घर से बाहर हो, घर के अंदर हो, जब अजान हो जाए, जब नमाज का वक्त हो जाए तो अपने चेहरे को किबला शरीफ की तरफ कर लो। ले अल्लाह ताकि ना यकून हो लिन्ना से लोगों के लिए अलैकुम तुम्हारे खिलाफ हुज्जतुन कोई हुज्जत, ताकि लोगों के लिए तुम्हारे खिलाफ कोई हुज्जत ना हो, इसलिए कि ये एक उम्मत बस मियाना रो उम्मत है, एक मोतदिल उम्मत है और उम्मतों की इमाम है। तो उस हुक्म में कोई हील हुज्जत नहीं करनी, उस हुक्म को एज इट इज़ मानना है। जब कुछ लोग सोचेंगे कि हम चलें, हम देखते हैं फलां ने अपना रुख चेंज किया, हम भी करेंगे, जब उनका ये अमल दूसरे मुशरिक लोग देखेंगे तो वो कहेंगे कि ये कैसी उम्मत है जो आधे इस रुख पर नमाज पढ़ें, आधे उस रुख पर नमाज पढ़ें, और फिर उनको एक हुज्जत मिल जाएगी जो ऑलरेडी ढूंढ रहे हैं। अल्लाह और रसूल का हुक्म फ़ौरन और एज इट इज़ मानना चाहिए। इन आयात से यही ज़ाहिर है। इल्लल्लज़ीना सिवाय इन लोगों के ज़लमों जिन्होंने जुल्म किया, मिनहुम इनमें से, फला तो ना तख्शोहुम तुम डरो इनसे, वख्शोनी बल्कि डरो मुझसे, वलिउतिम्मा इसलिए कि मैं पूरा कर दूं नेमती अपनी नेमत को, अलैकुम तुम पर, वलअल्लकुम और ताकि तुम तहतदुम तुम हदायत पा जाओ। इल्ला सवाई इन लोगों के इल्लल्लज़ीना ज़लमू मिनहुम इन में से, सवाई इन लोगों के जिन्होंने अपनी जानों पर जुल्म किया, यानी कि मुशरिक और सरकश, उन्होंने वो नहीं करना जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता रहे हैं, बल्कि उन्होंने अपने जो है फॉल्स जो है जिनके वो पैरोकार हैं उनकी तरफ देखना है, तो वो जालिम डिक्लेयर हो चुके हैं। फला तख्शोहुम तुम ना डरो इनसे, वख्शोनी बल्कि डरो मुझसे। और चूँकि कबीलों का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हक और सच की नबूवत मिली और नबूवत का पैगाम आ गया कि आप इसको फैलाएं, तो आप अकेले ही थे तकरीबन। सबसे पहले आप पर ईमान लाने वाले हज़रत खदीजा और हज़रत अबू बकर सिद्दीक थे। तो एक ऐसे माशरे में जहाँ आपके बड़े बूढ़े बुजुर्ग, आपका सारा कबीला, सोसाइटी एक ही तरफ चल रही हो, वहाँ एक बंदा जो है हक और सच अल्लाह की तरफ से, जबकि पहले नबियों को बहुत सारे मौजज़ात दिए गए थे और इनसे हर वक्त तकाजा होता था कि हमें मौजज़े दिखाएं, लेकिन उस तरह एक बहुत बड़ा जो मौजज़ा था वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी नबूवत यानी खुफिया थी। तो सोसाइटी का भी खौफ था, तो फला तख्शोहुम तो अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह रहे हैं कि उनसे ना डरो बल्कि मुझसे डरो, अल्लाह ही से डरने का हक है। वाले उतिम्मा ताकि इसलिए कि मैं पूरा करूं, यानी अगर मेरे से डरोगे और मेरे अहकाम को दिल में कोई मलाल लाए बगैर मानोगे, नेमती अलैकुम इसलिए कि मैं पूरा करूं नेमती अपनी नेमत को तुम पर, और ताकि जो एक प्रोसीजर है नेमतों के मुकम्मल होने का, नबूवत के मुकम्मल होने का और उम्मत को मुस्लिम उम्मत को दुनिया की इमामत का, वो पूरी नेमत में तुम पे तमाम करूं और ताकि तुम तहतदुन तुम हदायत पा जाओ। जब ये सब कुछ होगा और तभी जो है हदायत जो है जो मेरी मुकम्मल हो जाएगी, अल्लाह की तरफ से जो हदायत है वो मुकम्मल हो जाएगी। जब अल्लाह के काम को एज इट इज़ तस्लीम किया जाएगा और माशरे का खौफ नहीं किया जाएगा, सोसाइटी का खौफ नहीं किया जाएगा।
कमा जैसा कि अरसलना भेजा हमने फीकुम तुम में रसूलन एक रसूल मिनकुम तुम में से यतलू वो तिलावत करता है अलैकुम तुम पर आयातना हमारी आयात वो युज़क्कीकुम और वो पाक करता है तुम्हें वो युअल्लिमुकुम और वो सिखाता है तुमको अलकिताब किताब वल हिकमता और हिकमत व युअल्लिमुकुम और वो सिखाता है तुम्हें मालम जो नहीं तकूनु थे तुम तालमून तुम जानते। अब ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की बात हो रही है कि कमा अरसलना फीकुम कमा अरसलना फीकुम रसूलम जैसा कि हम भेजा हमने तुम में एक रसूल यानी कि इन्हीं बंदों में से इसी कुरैश कबीले में से और इसी में से हमने एक इंसान चूज किया तुम ही में से भेजा आसमान से हमने नहीं उतारा। वो तुम्हारी तरह चलता है तुम्हारी तरह खाता है तुम्हारी तरह पीता है अज़ा तुम्हारी तरह है और जैसे एक इंसान की ज़रूरियात होती हैं उसकी ज़रूरियात इंसानों वाली हैं वो तुम में से हमने एक भेजा यतलू किस लिए भेजा यतलू वो तिलावत करता है अलैकुम तुम पर आयातना हमारी आयात की यानी वो तुम्हें वही से जो आयात उस पर उतारी जाती हैं और ये बरहक होती हैं वो तुम्हें पढ़ के सुनाता है और वो पाक करता है वो युज़क्कीकुम और वो पाक करता है तुम्हें। आपको पता है कि कितने ज़्यादा बुत परस्ती थी वहाँ और शिरक था और औरतों के साथ क्या सलूक था और हुकूक वाज़े नहीं थे और भेड़ बकरियों वाला माहौल था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया में आए एक बहुत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नबूवत उतरी और आपने हक का पैगाम फैलाना शुरू किया तो आपने उस मुआशरे को पाक किया। वो युअल्लिमुल किताबा और वो सिखाता है तुमको किताब और वो कुरान की जो वही नाजिल होती थी वो उनको बताते थे वो एक इल्म था जो उनको सिखाते थे वल हिकमता और हिकमत की बातें उनको बताते थे वह युअल्लिमुकुम और वो सिखाता था वो तुम्हें मालम जो नहीं तकूनु थे तुम तालुमन तुम जानते। ज़ाहिर है इससे पहले वो शिरक और कुफर की हालत में थे तो वो कैसे जान सकते थे कि हक और सच क्या है। ये हक और सच ये किताब की तालीम हिकमत और उनको सिखाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। फ़ज़्कुरूनी पस याद करो मुझे अज़्कुरकुम मैं याद करूँगा तुमका वशकुरूली और शुक्र करो ली मेरे लिए वला और ना तकफुरून तुम ना शुक्री करो मेरी। फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरकुम वशकुरूली वला तकफुरून बस याद करो। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मुझे ही याद करो मुझे याद करोगे तो मैं तुमको याद करूँगा और शुक्र करो मेरे लिए और तुम ना शुक्री ना करो। किन चीज़ों पर जोर दिया गया अल्लाह के ज़िक्र पर और उसके शुक्र पर और किस चीज़ से बचने का हुक्म दिया गया है कि उसकी ना शुक्री ना करो। या अय्युहल्लज़ीना ए लोगो आमनो जो ईमान लाए हो अस्तईनो तुम मदद मांगो बिस्सब्र वस्सलात। अब कितने कठिन और मुश्किल हालात थे और इतने मुश्किल हालात थे कि लोगों को अपने कारोबार बीवी बच्चे ख़ानदान फैमिलियाँ सब कुछ छोड़ना पड़ा जमे जमाए कारोबार छोड़ने पड़े हिजरत करनी पड़ी उनके लिए हालात और ज़िंदगी तंग कर दी गई और उनको तरह तरह की अज़ियतें दी गई मतलब कि वो इस्लाम से बाज आ जाएं। तो हालात इतने कठिन थे एक नबी के लिए कठिन थे तो ईमान लाने वालों के लिए तो आप सोचें ना कि कितने जान और माल की कुर्बानी मांग रही थी कितनी ज़्यादा मुशक्क़त मांगी जा रही थी उनसे। तो या अय्युहल्लज़ीना ए लोगो आमनु अल्लाह ताला की तरफ से क्या किन चीज़ों की हदायत आई है कि दो चीज़ों के ज़रिए से अपनी ज़िंदगी में इस्तेकाम लाओ और मुझसे मदद मांगो एक सब्र और एक नमाज। ये यकीनन कुरान एक दौर के लिए नहीं है तमाम अदवार के लिए है और क़यामत तक के लिए है और अगर कोई मुस्लिम नॉन मुस्लिम इवन कोई भी हदायत हासिल करना चाहता है तो वो कुरान को पढ़ के हदायत हासिल कर सकता है। और मुश्किल हालात में किन चीज़ों मुश्किल हालात आज भी लोगों के लिए हैं उस वक्त भी थे उस वक्त और तरह के थे आज और तरह के हैं। तो कुरान के मानी के हिसाब से यही है कि जब आप पे मुश्किल आए तो तुम अल्लाह से मदद मांगो नमाज के साथ और सब्र के साथ बेसब्री ना करो। और ये नहीं है कि अब नमाजें छोड़कर और रोना पिटना मचाया हुआ है कि ये हो गया तो वो हो गया नहीं।
اللہ سے مدد مانگنی ہے تو دو چیزوں کے ساتھ مانگو، صبر اور نماز کے ساتھ۔ ان اللہ، بے شک اللہ، مع الصابرین، ساتھ ہے صبر کرنے والوں کے۔ ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ سبحان اللہ، صبر ایک بہت بڑی صفت ہے اور صبر کا بہت بڑا درجہ ہے، اور صبر ایک ایسی صفت، اخلاقی اوصاف میں سے ایک ایسی صفت ہے جس پہ بار بار زور دیا گیا ہے۔ یقیناً صبر آسان نہیں ہے، لیکن صبر صابرین کے ساتھ اللہ ہوتا ہے، اور جب آپ صبر کا ارادہ کر لیتے ہو تو اللہ تعالیٰ آپ اس پر جما دیتا ہے۔ اور جب آپ افراتفری کرتے ہیں، جب آپ مطلب ایک ضد لگا لیتے ہیں، تو کیا آپ کے کام ہو جاتے ہیں؟ نہیں ہوتے۔ ان کا ایک مقرر ٹائم ہوتا ہے، اس مقرر ٹائم تک پہنچنے کے لیے آپ کو صبر کی ضرورت ہوتی ہے۔ اور نماز میں چونکہ اللہ نے دلوں کا سکون رکھا ہے، وہ اللہ نے اپنا قرب رکھا ہے نماز کے اندر، اور جو ہے یہ نماز اور صبر دو ایسی چیزیں ہیں جو مومن کو جو مایوس نہیں ہونے دیتی، اور وہ ان پر ثابت قدمی سے عمل کر کے اپنی منزل تک پہنچ سکتا ہے۔ وَلَا تَقُولُوا، اور نہ تم کہا کرو، لمن واسطے اس کے یقتلو جو قتل کر دیے جائے، فی میں سبیل اللہ ہی، اللہ کے راستے میں، امواتن، وہ مردہ ہیں۔ اور نہ تم کہا کرو واسطے اس کے جو اللہ کی راہ میں قتل کر دیا جائے کہ وہ مردہ ہیں، یعنی کہ ایک جو اللہ کے راستے میں مر جاتا ہے وہ شہید ہے، اور شہید کا درجہ اتنا زیادہ ہے کہ اسے کیسی ہمیشہ مرنے کے ساتھ ہی اسے کیسی زندگی حاصل ہو جاتی ہے جو ہمیشہ کے لیے ہے، اور اس کو اللہ کی طرف سے رزق بھی دیا جاتا ہے۔ شہادت جو ہے موت سے بالکل ایک علیحدہ چیز ہے، اور جو ہے اس وقت کفار اور مشرک کہتے تھے جب کوئی غزوہ آ گیا، جنگ آ گئی، تو جو مر جاتے تھے ان کے لیے کہتے تھے کہ ہائے مر گیا، اگر نہ جنگ کے لیے نکلتا تو نہ مرتا۔ تو اس سے جو ہے جو مومن لوگ ہیں وہ تھوڑا سا ان کا مورال ڈاؤن ہوتا تھا، جو کہ کچھ منافقین بھی تھے اور کچھ مومن، اور کچھ ان دونوں کے درمیان بھی تھے کہ کیا کریں، یہ حق ہے، سچ ہے یا نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو ایک بندہ اپنی جان اور مال قربان کرنے اور ہر چیز کو چھوڑ کر، اپنی فیملی، گھر بار، مال، سب کچھ چھوڑ کر اللہ کی رضا کے لیے نکلا ہے، کیا اس کی موت عام موت ہے؟ اس کو مردہ نہ کہو، بلکہ وہ شہید ہے۔ اور شہید اور عام موت، کیا زمین آسمان کا فرق ہو گیا؟ کہاں شہادت اور کہاں آپ کی موت؟ تو اس وجہ سے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کو مردہ نہ کرو، بل احیاء، بلکہ وہ زندہ ہیں، لیکن لا تشعرون، تم شعور نہیں رکھتے۔ ایکچولی جو کچھ معاملہ اللہ شہیدوں کے ساتھ کرتے ہیں وہ اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتے ہیں کہ کتنا بڑا ان کو درجہ دیا جاتا ہے۔ قرآن اور حدیث سے ثابت ہے کہ وہ زندہ ہوتے ہیں، ان کو رزق دیا جاتا ہے، اور وہ اتنے اپنی شہادت کا اجر پاتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ اے اللہ ہمیں دنیا میں دوبارہ بھیج دے تاکہ ہم دوبارہ شہید ہوں اور آپ کے پاس آئیں۔ یعنی کہ اتنے زیادہ جو ہے وہ کوئی عام موت نہیں ہوتی، وہ ایک حقیقت میں زندہ ہوتے ہیں، وہ ایک ایسی زندگی حاصل کر لیتے ہیں جو کبھی ختم نہیں ہونے والی، بہت زیادہ اجر پاتے ہیں، اس لیے وہ زندہ ہیں، لیکن تم کو شعور نہیں ہے۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ انسان کی عادت ہے کہ جو آنکھوں دیکھی چیز ہے نا اسی کو کہے گا سچ ہے، اور ایمان بالغیب جو ہے اس پہ تھوڑا اس وقت کے کفار ڈاؤٹ میں آ جاتے تھے، اور بہت ہی سرکش لوگ جو مانتے ہی نہیں تھے، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ زندہ ہیں لیکن یہ شعور تمہیں نہیں ہے۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ، اور البتہ ہم ضرور آزمائش کریں گے تمہاری، بِشَيْءٍ، ساتھ چند چیزوں کے، من الخوف، خوف سے، والجوع، اور بھوک سے، ونقص، اور نقصان سے، من الاموال، مالوں میں سے، الانفس، نفسوں سے، والثمرات، اور پھلوں سے۔ اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو ایمان لائے ہیں، جنہوں نے، اب ایمان کو پرکھنے کی بات ہو رہی ہے۔ ایک ہوتا ہے کہ زبانی کلامی ایمان لانا کہ میں ایمان لے آیا، یہ دیکھتے ہوئے کہ میری فیملی ہو گئی ہے، میرے رشتہ دار مسلمان ہو گئے، میں بھی ہو جاتا ہوں، دیکھتا ہوں کیا ہے۔
تو اللہ تعالیٰ اس وقت چونکہ کفار اور قریش کے اندر اس طرح کے بہت سارے لوگ تھے جو صرف زبانی کلامی ایمان لائے تھے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو بھی ایمان لایا ہے، قیامت تک کے لیے یہ بات ہے کہ جو بھی جس نے کہا کہ اللہ میرا رب ہے اور اللہ کے ایمان بالغیب تمام جو ایمان کے تقاضے ان پر ایمان لایا ہے، اس کو میں ضرور آزماؤں گا 7 چند چیزوں کے خوف میں سے، بھوک سے، مالوں کے نقصان میں سے، جانوں سے، وثمرات اور پھلوں میں سے، وہ بشیر صابرین اور خوشخبری دے دو ان کو جو صبر کرنے والے ہیں۔ یعنی کہ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ جو صبر کرنے والے ہیں وہی کامیاب ہیں، کیونکہ میں ان چیزوں سے آزماؤں گا۔ اور دوستو آپ جانتے ہیں کہ یہ جتنے بھی نقصان ہیں یہ انسان کی برداشت سے باہر ہو جاتے ہیں۔ خوف، بھوک، یہ سب ایسی چیزیں ہیں جو نقصان، مالوں میں سے، جانوں میں سے اور پھلوں میں سے، یہ سب ایسی چیزیں ہیں جو انسان کو پاگل کر دیتی ہیں، اور قریب وہ سرکش ہو جاتا ہے، اور قریب ہوتا ہے کہ وہ کفر کے دائرے میں داخل ہو جائے جب یہ آزمائشیں اس پر آتی ہیں۔ تو وہ پھر اس وقت ایمان اور کفر جو ہے سامنے آ جاتا ہے، ایمان اور بے ایمانی کی کیفیت سامنے بھی آ جاتی ہے، اور جو ہے زبانی کلامی دعوے ختم ہو جاتے ہیں۔ تو اس حالت میں بھی اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ اس نقصان کے بعد خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے اللہ کا امر سمجھ کر اس چیز کو برداشت کیا۔ الذین، یہ وہ لوگ ہیں، اذا جب اصابتہم پہنچتی ہے ان کو مصیبت، ان کو پہنچنے والی، اصابتہم پہنچتی ہے ان کو مصیبت، کوئی مصیبت یا پہنچنے والی، قولوا وہ کہتے ہیں، انا بے شک ہم للہ اللہ کے لیے ہیں، وانا اور بے شک ہم علیہ راجعون اس کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ الذین اذا اصابتہم مصیبت، یہ وہ لوگ ہیں جب ان کو پہنچتی ہے کوئی پہنچنے والی، قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون، وہ کہتے ہیں کہ بے شک ہم اللہ ہی کے لیے ہیں اور بے شک ہم اسی کی طرف لوٹ کر جائیں گے۔ یعنی انسان کا اگر آج بھی آپ معاشرے میں دیکھیں کہ ایک نیک اور پارسا بندے پر جب کوئی مصیبت آتی ہے تو وہ کیا کہتا ہے کہ یہ میرے رب کی طرف سے ہے، اور حتی الامکان کتنا ہی بڑا نقصان ہو، کتنا ہی بڑا دکھ ہو، وہ اس کو اللہ کا امر سمجھ کر برداشت کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اور جن لوگوں کے اور کس قسم کے نقصان یا قریبی لوگ مر جاتے ہیں، رونا پٹنا مچا دیتے ہیں، کیونکہ وہ اپنی رونا پٹنا مچائیں گے، ہائی وائی کریں گے، کاش کریں گے، یہ نہ ہوتا وہ نہ ہوتا۔ تو یہ دونوں ایک ڈیفرنٹ طرح کی کمیونٹیز ہیں، وہ جو اللہ کی ذات پر یقین رکھتے ہیں اور ہر خوشی اور شر کو جو ہے یہ سمجھ کر برداشت کرتے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے۔ تو ایسے یہ وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے لیے ہیں اور ہم اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ اولئک، یہی وہ لوگ ہیں، علیہم جن پر ہیں، صلاۃ رحمتیں، من ربہم ان کے رب کی طرف سے، رحمت اور رحمت یعنی نوازشیں، صلوات نوازشیں، اور من ربہم ان کے رب کی طرف سے، ورحمت اور رحمت، یعنی کہ یہ لوگ کچھ اتنے اعلیٰ درجے کے ہیں جو جن کے دل میں ایمان ہے اور جو سچے مسلم ہیں، اور جب ایک مسلم سچا مسلم ہو جاتا ہے تو وہ مومن کہلاتا ہے۔ اور یہ مومن وہ لوگ ہیں جن پر اللہ کی نوازشیں ہیں اور وہ اس کی رحمت کے حصار میں ہیں۔ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ، اور یہی وہ لوگ ہیں جو ہدایت پانے والے ہیں، اور یہی وہ اللہ کے پیارے بندے ہیں جن کے لیے آگے بھی بہتریاں ہونے والی ہیں، جن کی اگر زندگی ختم ہو گئی تو فائدے کا سودا، اگر زندہ رہے تو فائدے کا سودا، یعنی ان کے لیے بہتریاں ہی بہتریاں ہیں۔ زندگی میں اللہ کی نعمتوں کا لطف اٹھائیں گے، اور مرنے کے بعد یقینی طور پر اس کے وعدوں کے مطابق جنتوں میں رہیں گے۔ ان الصفا، بے شک صفا، والمروہ اور مروہ، من شعائر اللہ، اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں، فمن پس جو کوئی حج البیت اوے تمرا
حج کرے بیت اللہ کا یا عمرہ کرے، فلا تو نہیں جناح کوئی گناہ علیہ اس پر، ان کہ یتوفا کہ وہ طواف کرے بہما ان دونوں کا۔ چلیں پورا کر لیتے ہیں اس آیت کو۔ ومن اور جو کوئی تطوع خیرہ اور جو کوئی خوشی سے کرے کوئی بھی نیکی، فإن اللہ تو بے شک اللہ تعالیٰ شاکر علیم قدردان ہے جاننے والا ہے۔ سبحان اللہ، جب آپ کا رب قدردان ہو تو پھر تو کسی بات کی گنجائش نہیں رہتی۔ جب جج کرنے والا رب ہو، جب اجر دینے والا رب ہو، پھر انسان کو اتنا بے فکر ہو جانا چاہیے کہ اس کے دل اور دماغ میں کوئی سوال نہیں آنا چاہیے۔ ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ ہے، صفا اور مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں۔ یہ صفا اور مروہ وہ جگہ ہیں جو مناسک حج کے دوران ان میں صحیح کی جاتی ہے۔ حضرت ابراہیم کو جب مناسک حج سکھائے گئے تو صفا اور مروہ کے درمیان صحیح تھی، لیکن بعد میں کیا ہوا کہ جب شرک پھیل گیا، حضرت ابراہیم کے بعد جب کفر شرک بہت زیادہ ہو گیا تو صفا پر نائلہ ایک بت تھا، اس کا ڈیرا بنا لیا گیا اور اس کے گرد طواف ہونے لگا، اور ایک اور بت تھا پتہ نہیں اصاف کے کیا نام تھا اس کا، مروہ صفا پر ایک بت کا ڈیرا بنا لیا گیا اور مروہ پر ایک بت کا ڈیرا بنا لیا گیا اور ان کا طواف ہونے لگا جب کفر و شرک حضرت ابراہیم کے بعد بہت پھیل گیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دین کی روشنی آئی، اور جو ہے تو کافی عرصے تک چونکہ یہ بتوں کے اور چکر ان کے لگتے رہے تو لوگوں کے دل میں تھا کہ کیا یہ صفا اور مروہ جو ہے یہ کلیئر نہیں تھا کہ آیا یہ مناسک حج میں سے ہے یا پھر یہ کفار کی ایک بدعت ہے جس پر وہ جو مومنین تھے وہ ڈرتے تھے کہ کہیں ہم صفا اور مروہ کی صحیح کریں تو یہ ان کے جو ہے کفر میں نہ شمار ہو جائے۔ تو اللہ تعالیٰ اس چیز کو ان آیات کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر واضح کرتے ہیں تاکہ آپ آگے پہنچائیں کہ ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ ہے، کہ بے شک صفا اور مروہ جو ہیں اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں۔ فمن پس جو کوئی حج البیت حج کرے بیت اللہ کا، اوے تمرا یا عمرہ کرے، فلا تو نہیں جناح کوئی گناہ علیہ اس پر، یعنی کہ یہ مناسک حج میں سے ہے، اور اگر کوئی صحیح کرتا ہے جو کہ ضروری ہے کہ مقررہ تاریخوں میں جب آپ حج کر رہے ہوتے ہیں ذی الحج کی تو یہ ضروری ہے تو کوئی گناہ نہیں ہے۔ یعنی اگر کسی کے دل میں یہ وسوسہ ہے کہ یہ زمانہ قدیم کی جہالت کی یہاں پر بت تھے تو ایسی کوئی بات نہیں ہے، گناہ نہیں ہے، یہ ثواب ہے، اور یہ مناسک حج میں سے ان یتوفا کہ وہ طواف کرے بہما ان دونوں کا، یعنی واضح کر دیا گیا قرآن میں کہ مناسک حج میں سے۔ ومن تطوع اور جو کوئی خوشی سے کرے خیرن کوئی بھی نیکی، فإن اللہ تو بے شک اللہ شاکر علیم قدردان ہے جاننے والا ہے۔ سبحان اللہ، تو کوئی بھی نیکی کرے گا یا جیسے کوئی ڈاواڈول کیفیت میں ہے اور اس نے پھر بھی یہ سمجھا کہ یہ نیکی ہے میں کر لوں تو اس کیفیت میں بھی وہ نیکی قبول ہو جائے گی۔ کوئی بال برابر ذرہ برابر آپ کی نیکی ضائع نہیں کی جائے گی، کیونکہ جس کے لیے کی جا رہی ہے وہ بہت بڑا قدردان ہے، اور وہ انسان کی نیت، وہ کہتے ہیں کہ جب آپ اچھے کام کی نیت کرتے ہو تو آپ کا ثواب لکھ دیا جاتا ہے۔ سبحان اللہ، چاہے آپ کریں یا نہ کریں، جو ہستی نیت پر آپ کو اتنی زیادہ ثواب دے سکتی ہے وہ آپ کا عمل، کوئی بھی عمل ضائع اس کے لیے نہیں ہوتا۔ ایک مسلمان کا اس پر یقین ہوتا ہے الحمدللہ کہ ایک بہترین امت کا ہر فرد یہ جانتا ہے کہ ہمارے رب کی ذات کیسی ذات ہے، اور جو ہے وہ کتنی بڑی قدردان ہے، اور وہ کتنا جاننے والا ہے اور کتنا علم والا ہے۔ سبحان اللہ، جس نے یہ کائنات بنائی ہے، جس نے کن کہہ کے سب کچھ بنایا ہے، اور جس کی ہستی کے بارے میں
کوئی الفاظ انسان اس کے پیدا کرتا ہے نا، کس طرح اس کو بیان کر سکتے ہیں؟ صرف ایک رسول ہی اللہ کو اچھے سے بیان کر سکتا ہے، جس کے پاس وحی آتی ہے اور جو ڈائریکٹ اللہ سے جڑا ہوتا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو اللہ کی ذات بے پناہ اختیارات کی اکیلی اور بے نیاز ذات ہے، اور وہ انسان کا قدردان ہے۔ کوئی چیز، کوئی نیت، کوئی عمل، کوئی سوچ جو اچھی ہو وہ ضائع نہیں کرے گا۔ تو دوستو آج یہیں تک پڑھتے ہیں، یہ آیت ہیں 158 تک ہم نے پڑھا، تو ختم کرتے ہیں اس کو۔ اس دعا کے ساتھ اختتام کرتی ہوں، اللہم انی اسألک علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طیبا۔ اللہ حافظ۔